بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. یوٹیوب چینل میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور, مائی سبسکرائبرز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈ, آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے اینڈ ہماری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. تو ڈیئر فرینڈ, ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, ہمارے یوٹیوب کے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس اسی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. فرینڈ, کمنٹ سیکشن میں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا, بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, آج میں آپ کے لیے بہت زبردست کروچیٹ کیپلیٹ شال کے ڈیزائن لے کر آئیں گے. ایپ اسٹائل میں یہ بہت زبردست آپ کو شال کے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے, تو موسٹلی راؤنڈ شیپ میں ان کی ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں. فرنٹ اوپن اسٹائل میں اینڈ فل کوریبل کیپلیٹ شال کی آپ کو یہ ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی. چیٹ ایمبرائڈری کی اس میں آپ کو بہت زبردست ڈیزائننگ اور اسٹائلنگ آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے, بہت زبردست اینڈ اسٹائلش کیپلیٹ شال کے یہ ڈیزائنز ہیں. فرینڈز, آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا اینڈ فرینڈ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو, تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی نئی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش کروچیٹ کیپلیٹ شال ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا اینڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کی ہماری نئی ڈیزائن اور نئی اسٹائل کیسے لگے, کون سا ڈیزائن کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈز, آپ کے کامنٹس کا انتظار رہتا ہے, آپ کے کامنٹس پر اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ, ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں, تو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نیو کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈز, اگر آپ کروچیٹ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں, کامنٹس باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں. جنہیں آپ دیکھیں لائک کریں, اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں, ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, لائک فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. فرینڈز, اپنا خیال رکھیے گا, تو ہمیں یاد رکھیے گا, خوش رہیے گا, بات رہیے گا, پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, نیو آئیڈیاز کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز, یو آلسو ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.